اب میں جس شاعرہ کو دعوت کلام دوں گی وہ ہیں آئین خیر. محترمہ صدر صاحبہ، مہمان خصوصی اور آپ سب کی اجازت سے، صدی کی رسم تو ہر روز ہم نبھاتے ہیں، صدی کی رسم تو ہر روز ہم نبھاتے ہیں، کہیں چراغ کہیں دل جلائے جاتے ہیں، صدی کی رسم تو ہر روز ہم نبھاتے ہیں، کہیں چراغ کہیں دل جلائے جاتے ہیں، اور وہیں پہ ٹوٹنے لگتا ہے اعتبار وفا، وہیں پہ ٹوٹنے لگتا ہے اعتبار وفا، جہاں یقین زیادہ دلائے جاتے ہیں، وہیں پہ ٹوٹنے، بہت شکریہ، وہیں پہ ٹوٹنے لگتا ہے اعتبار وفا، وہیں پہ ٹوٹنے لگتا ہے اعتبار وفا، وہیں پہ ٹوٹنے لگتا ہے اعتبار وفا، جہاں یقین زیادہ دلائے جاتے ہیں، وہیں پہ ٹوٹنے لگتا ہے اعتبار وفا، جہاں یقین زیادہ دلائے جاتے ہیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ. دھوپ ہے اور بکھر رہی ہوں میں، دھوپ ہے اور بکھر رہی ہوں میں، اپنے سائے سے ڈر رہی ہوں، دھوپ ہے اور بکھر رہی ہوں میں، اپنے سائے سے ڈر رہی ہوں میں. اور ایک محبت کا لفظ عام کیا، ایک محبت کا لفظ عام کیا، کیا برا کام کر رہی ہوں میں، ہوا کا رخ بدلنا چاہتی ہوں، کبھی پانی پہ چلنا چاہتی ہوں، ہوا کا رخ بدلنا چاہتی ہوں، ہوا کا رخ بدلنا چاہتی ہوں، کبھی پانی پہ چلنا چاہتی ہوں، میں رستوں میں الجھ کر رہ گئی ہوں، میں رستوں میں الجھ کر رہ گئی ہوں، سر منزل اترنا چاہتی ہوں، میں رستوں میں الجھ کر رہ گئی ہوں، میں رستوں میں الجھ کر رہ گئی ہوں، سر منزل اترنا چاہتی ہوں، اور غموں کے ساتھ گزری زندگی پر، غموں کے ساتھ گزری زندگی پر خوشی کے ساتھ مرنا چاہتی ہوں، غموں کے ساتھ گزری زندگی پر خوشی کے ساتھ مرنا چاہتی ہوں، ہوا کا رخ بدلنا چاہتی ہوں، کبھی پانی پہ چلنا چاہتی ہوں. ایک مختصر سی نظم ہے، اور یہ ان خواتین کی آواز ہے، ان بیٹیوں کی آواز ہے جو ابھی تک سرابوں میں ہیں، عذابوں میں ہیں. آپ کی اجازت سے مجھے صنف نازک بنانے سے پہلے، مجھے صنف نازک بنانے سے پہلے، ہاں ظالم زمانے میں آنے سے پہلے، مجھے صنف نازک بنانے سے پہلے، ہاں ظالم زمانے میں آنے سے پہلے، ردا میرے سر سے اترنے سے پہلے، ردا میرے سر سے اترنے سے پہلے، میری آنکھ میں اشک آنے سے پہلے، تمنا کو دل میں بٹھانے سے پہلے، تمنا کو دل میں بٹھانے سے پہلے، یہ اپنا نشیمن جلانے سے پہلے، یہ اماں کی تانے سنانے سے پہلے، اور ابا کی الجھن پڑھانے سے پہلے،
بڑھانے سے پہلے کہ بھائیوں کی نظریں جھکانے سے پہلے نظر میں کسی کی سمانے سے پہلے بھائیوں کی نظریں جھکانے سے پہلے نظر میں کسی کی سمانے سے پہلے یہ کچھ میرے لکھنے لکھانے سے پہلے یہ کچھ میرے لکھنے لکھانے سے پہلے یہ آخر سے پہلے یہ پہلے سے پہلے میں خواہ ہوں میرا گلا گنا یہی آواز ہے ان لوگوں کی جو اب تک عذاب میں ہیں جو مشکلات میں ہیں جو پریشانیوں میں ہیں اور یہ نظم بہت پہلے لکھی تھی اور آج میرا جی چاہا کہ میں آپ کو سنا دوں بہت شکریہ